السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما امين رب العالمين برادر اسلام ابھی ہم نے آپ کے سامنے جو آیت مبارکہ تلاوت کی ہے وہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 99 ہے جس میں اللہ تعالی یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ تم ہرگز ہرگز نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر دو قربان نہ کر دو یہ سوال اس لیے آیا عزیزان محترم کہ ابھی کل صبح ہم تمام عید الاضحیٰ کی خوشیاں مناتے رہیں گے اور بہت سارے ہمارے بھائی بندھو بازار میں جانور خرید رہے ہوں گے کپڑے خرید رہے ہوں گے جوتے اور چپل خرید رہے ہوں گے کل آنے والے دن کی مشہور معروف ڈشز کی تیاری کی کاروائی چل رہی ہوگی مشورے چل رہے ہوں گے ہنسی اور خوشی کا ماحول ہوگا لیکن عزیزان محترم کیا میں نے اور آپ نے یہ غور و فکر کیا ہے کہ ہمارے ملک ہندوستان کی ایک ریاست جس کو کیرلا کہا جاتا ہے وہاں کے اس وقت حالات کیا ہے آفات سماوی یعنی آسمانی حالات سے دو چار لوگوں ہر طرف گلی گلیاروں شہروں میں گلیوں میں سڑکوں پر محلوں میں گھروں میں جھوپڑیوں میں کھیتوں میں سڑکوں پر ہر جگہ پانی بھرا ہوا وہ مسلمان وہ غیر مسلم تمام کی تمام انسانیت آج وہاں بلک رہی ہے وہاں آج بلک رہی ہے وہاں تڑپ رہی ہے وہاں پر کھانے کھانے کو محتاج ہے پہننے کے لیے ان کے پاس کپڑا نہیں سر جھکانے کے لیے ان کے پاس چھت نہیں اور تعجب کی بات ہے کہ آج مجھے اور آپ کو پیاس لگتی ہے تو میں اپنے گھڑے ٹھنڈے گھڑے کی طرف جاتا ہوں یا فریج کی طرف جاتا ہوں اور ایک گلاس ٹھنڈا پانی نکال کر میں پی لیتا ہوں ذرا غور کرو عزیزان محترم یہ خط میرے اور آپ کے سینے میں پیدا ہونا چاہیے اس لیے کہ میں اور آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں جنہوں نے انسانیت کے خاطر انسانیت کو بچانے کے خاطر اپنے گھر اور بار کی جو نافرمانی دی تھی اپنے جان کا نذرانہ پیش کیا تھا اپنے مال کا نذرانہ پیش کیا تھا آج وہ لوگ پانی میں موجود ہوتے ہوئے بھی وہ پانی پینے سے قاصر ہیں ان کو پینے کا پانی نہیں مل رہا ہے چھوٹے چھوٹے بچے جو دودھ کی دودھ کے قابل ہیں وہ دودھ پی نہیں سکتے کیونکہ ان تک دودھ پہنچ نہیں رہا ہے ان سے ذرا کچھ بڑے بچے ہیں جو پیار کی پیاس کر کے تڑپ رہے ہیں بے بلک رہے ہیں پانی میں کھڑے ہیں پانی میں گھرے ہیں لیکن وہ پانی کو پی کر اپنی پیاس کو بجھا نہیں سکتے کچھ اور بڑے ہیں جو کھانے کے لیے ترس رہے ہیں کچھ مریض ہیں جو دواؤں کے لیے ترس رہے ہیں کچھ لوگ ہیں جو فٹ پاتھوں پر اور باہر آسمان کے کھلے نیچے اپنی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں جن کا کل تک گھر تھا وہ بہ کر کے چلا گیا جن کی کٹیا تھی وہ ہوا میں اڑ کر کے چلی گئی جن کا کاروبار تھا وہ آج بنا پھر ہو کر کے رہ گیا غرض کرنے کا مقصد یہ ہے عزیزان محترم تمام تر انسانوں کے سامنے بالخصوص میرے مسلم بھائیوں کے سامنے یہ پیغام پہنچانے کا مقصد مقصد یہ ہے عزیزان محترم کہ ہم اپنی قربانیوں میں سے جو اگر ہم چار جانور خریدنا چاہتے ہیں تو ایک جانور خریدیں اور تین کے پیسے آپ ان معصوم اور بے گھر کہنا والوں کے واسطے جو نام دینے کے لیے کام کریں اسلام یہی سکھاتا ہے اسلام یہی سمجھاتا ہے انسانیت کا درد اسلام دیتا ہے ہم کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ وہاں پر رہنے والے مسلم ہیں یا غیر مسلم ہیں ہماری نظر میں سب یکساں ہے ہم انسانیت کے ناطے سب کو دیکھتے ہیں وہ ہمارے ہندوستانی بھائی ہیں وہ ہمارے ہم شہری ہیں جس طرح سے ہم کسی ریاست کے رہنے والے ہیں وہ بھی ہندوستان کے ریاست کے رہنے والے ہیں آج وہ تڑپ رہے ہیں پلک رہے ہیں ہر آدمی اپنے ہاتھوں
شامل حال ہے. لہذا عزیزان محترم آپ کا یہ چھوٹا بھائی آپ کا یہ اتنا سا بھائی ایک اپیل کر رہا ہے عزیزان محترم کہ آپ کے خرید میں جہاں کہیں اگر ریلیف کیمپ لگا ہو جہاں آپ اپنے مال اور کپڑوں کا نذرانہ دواؤں کا نذرانہ یا قیمتی پیسوں کا نذرانہ اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو وہاں پہنچ کر اپنے مال میں سے مال نکال کر وہاں پر دیں. اور اگر آپ یہ کام کریں گے انشاءاللہ کل یہاں کی گاؤں میں نماز ہوگی ان کی گاؤں کے لیے منتظمین سے میں گزارش کرتا ہوں کہ کل اسپیشلی ان کینیڈا والوں کے لیے ہم مدد کا اعلان فرمائیں تاکہ وہاں کے آنے والے مرد و خواتین جذبے کے ساتھ اپنے جیبوں میں ہاتھ ڈال کر ان کے لیے زیادہ سے زیادہ مال دے کر کے ان کی مدد کریں. جن کو جن کی تجارت کے لیے ان کو تجارت سے لگانا ہے جن کا شاشیانہ انہیں گزر چکا ہے ان کے آشیانے کو بنانا ہے. جو بیمار حال ہیں ان کو دوائیوں کی ضرورت ہے. جو بچھڑ گئے ہیں ان کو ملانے کی ضرورت ہے. آج بڑے شدید ضرورت ہے. کل قربانی ہونے جا رہی ہے. ایک قربانی میں اور آپ بھی کر دیں کہ ہم اس جانور کی قربانی کرنے سے پہلے انسانوں کو بچانے کے لیے اپنے مال کی قربانی انشاءاللہ کریں تاکہ اللہ کے پاس ہماری یہ بارہانہ قربانی اللہ قبول کر پائے. عزیزان محترم کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم غفلت کی نیند اور غفلت کا چورا اوڑھ کر رہ جائیں وہی حالات کے علاج کی سرزمین کے کسی اور ریاست کی سرزمین پر ہو جائیں تو ہاتھ ملنے کے سوا دوسرا چارہ نہیں ہو سکتا. ہم کیرلا والوں کا نمونہ بناتے ہوئے ان کے سامنے مدد کی پیشکش کرتے ہوئے اللہ سے ان کے حق میں دعا کرتے ہوئے ہم اگر ان کی مدد کے لیے کھڑے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ آنے والی تمام مصیبتوں کو ہمارے سروں سے دور کر دے گا اور تمام مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ ہم سے دور کر دے گا. چنانچہ میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو انسانیت کے کام آتا ہے اللہ اس سے راضی ہوتا ہے. اسلام کا کام ہی انسانیت کے کام آنا ہے. اسلام کا کام ہی ہے کہ انسانیت کو فرق دینا ہے. جب انسانیت پریشان ہوتی ہے تو انسان اسلام پریشان ہوتا ہے مسلمان پریشان ہوتا ہے. یہ ایک موقع ہے عزیزان محترم کہ میں اور آپ مل کر کے سب دنیا ہندوستان کے مسلمان مل کر کے ملکوں سے ایڈ آ رہی ہے دبئی دے رہا ہے سعودی عرب دے رہا ہے یمن دے رہا ہے تمام دنیا کے ممالک جو ہے یہاں پر مدد کے لیے تیار ہو رہے ہیں. تو میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ میرے ہم سایہ ہم نشین ہم ملک رہنے والے میرے ہندوستانی بھائی بہن پریشان ہیں. لہذا ہم اپنے اخراجات کو کم کرتے ہوئے اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہوئے ان کی مدد کے لیے ہم آگے آئیں گے. اگر آپ دینا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی مدد کرنا چاہتے ہیں کل کے تاریخ میں انشاءاللہ تعالی تو آپ ضرور ضرور مسجد رحیم خان کاروان پر بھی تشریف لا سکتے ہیں. یہاں جو بھی کلیکٹر ہوں گے آپ ان تک جو ہے یہ مال آپ کا قیمتی اثاثہ پہنچا سکتے ہیں اور ہم انشاءاللہ تعالی ایک ذمہ داری کے ساتھ یہاں کے ذمہ داروں تک ہم پہنچائیں گے انشاءاللہ اور وہ مال حق داروں کے حق تک انشاءاللہ ضرور پہنچے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو صحیح عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے انسانیت کی فکر کرنے والے ہمیں بنائے اور اپنے مال کو اپنے سے زیادہ انسانیت پر خرچ کرنے والا بنائے ہر بیمار پر خرچ کرنے والا بنائے ہر بگڑے ہوئے پر خرچ کرنے والا بنائے ہر نقصان زدہ پر خرچ کرنے والا بنائے. اللہ ہمارے مالوں کو قبول فرمائے اللہ ہمارے قربانیوں کو قبول فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.